اور حقیقت تو یہی یہ ہے کہ ہم سب جو ہیں وہ اس کے اندر برابر کے مجرم ہیں کچھ عملی طور پہ مجرم ہیں کچھ زبانی طور پہ مجرم ہیں اور کچھ دل سے مجرم ہیں مفتی صاحب یہ یہودی قوم ہے ایک زمانے میں ہاتھوں بڑا ظلم چکی ہے تو ہوتا ہے کہ مظلوم جو ہے اس کی نفسیاتی ہے کہ وہ بعد میں ظالم بن جاتا ہے تو یہ بڑا مسلمانوں پر کیوں نکال رہا ہے فلسطین کو ازادی اور برطانیہ نے دلائی تھی اس سے پہلے برطانیہ کی حکومت تھی جس طرح پاکستان میں برطانیہ کی حکومت تھی تو جب برطانیہ سے فلسطین آزاد ہوا تو اس وقت میں برطانوی گورنمنٹ نے فیصلہ کیا کہ ہم چند یہودی لا کے یہاں پہ آباد کریں گے اور کچھ ان کی آباد کار ہونے کے بعد پھر ان کو اتنا مضبوط کرتے چلے گئے برطانوی کہ باقاعدہ ان کو اسلحہ فراہم کیا ان کو فورس فراہم کی اور برطانیہ کی فوج نے سب سے پہلی جنگ لڑی ہے اسرائیلیوں کے لیے پوری دنیا جانتی ہے کہ یہ آباد کار ہیں یعنی ان کو ویسٹرن سے ورلڈ سے پولینڈ سے ہنگری سے دوسرے علاقوں سے لا کے جرمن سے ہٹلر کے دور کے, دور کے بعد لا کے آباد کیا گیا تھا ان میں سے کوئی ایک بھی یہاں تھا نہیں جب طاقت اور ضرورت نہیں ہے لڑنے کی تو انسان کو اس جنگ کو شروع نہیں کرنا چاہیے جس جنگ کو ختم نہ کر سکتا ہو تو بہتر یہی ہے کہ فی الحال مذاکراتی ٹیبل پہ بیٹھ کر کچھ نہ کچھ معاملات کو طے کیا جائے لیکن سیون خاص اسرائیل کے حامی اور زائنسٹ کہلاتے ہیں کہ جو اسرائیلی ریاست کو سپورٹ کرتے ہیں اس کے لیے جو ہے ان کا یہودی ہونا بھی ضروری نہیں ہے کہ کوئی بھی عیسائی بلکہ مسلمان بھی صحیح نہیں ہو سکتا ہے مسلمان بھی ہوتے ہیں ہاں جو بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ محترم ناظرین آپ جانتے ہیں کہ غزہ اس وقت انتہائی دردناک سرتحال سے گزر رہا ہے وہاں کے مسلمان مسلسل جو ہے مظالم کا شکار ہیں اور اس حوالے سے جو ہے عالمی پالیسی کیا ہے اور مسلمانوں کی پالیسی کیا ہے اور وہاں جو غزہ کے مسلمان ہیں وہ کیا پالیسی رکھتے ہیں اس حوالے سے بات چیت کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہے شیخ مفتی عظیم مین صاحب مفتی صاحب السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مفتی صاحب سب سے پہلے یہ بتائیں کہ یہ غزہ کے مسلمان کب تک اس ظلم کا شکار رہیں گے بہت ہی افسوس ہوتا ہے جب غزہ کے حالات سامنے آتے ہیں ایسا لگتا ہے کہ بس اب دل ہمارے پتھر کے ہو گئے اور سمجھ نہیں آتا کہ کس دیوار پہ جا کے انسان سر مارے بعض اوقات انسان نارمل حالات میں ہوتے ہیں اور ایک دم کوئی غزہ کی ویڈیو یا کوئی امیج سامنے آ جاتی ہے زندگی اتنی بے رنگ اور پھیکی ہو جاتی ہے کہ تصور نہیں کر سکتے عجیب و غریب داستانیں جو کبھی کسی زمانے میں شاید ہم نے کہانیوں میں یا افسانوں میں سنتے تھے کہ اتنا ظلم اتنا بربریت چنگیز خان نے جو ہے اپنی جو مفتوحہ علاقوں تھے ان کے اوپر کیا اس طرح ہم دوسرے ظالم ظالم بادشاہوں کا سنتے تھے کہ عورتوں کو چیر پھاڑ دینا بچوں <coughs> کو بھوکا مار دینا ان کے جسم کے چیتڑے اڑا دینا یہ سارے کام تو ہم نے خالی سنے تھے کبھی حقیقت میں آنکھوں سے دیکھے نہیں تھے لیکن غزہ کے اندر جب دیکھتے ہیں تو دل واقعی خون کے آنسو ہوتا ہے اور حقیقت تو یہی ہے کہ ہم سب جو ہیں وہ اس کے اندر برابر کے مجرم ہیں کچھ عملی طور پہ مجرم ہیں کچھ زبانی طور پہ مجرم ہے اور کچھ دل سے مجرم ہے جو لوگ کچھ کر سکتے ہیں وہ نہیں کرتے اور ہر بندہ یہی سمجھتا ہے کہ ہم کچھ نہیں کر سکتے میں اور آپ بیٹھے ہیں ہم یہ سوچتے ہیں کہ ہم کچھ نہیں کر سکتے ہم یہاں سے غزہ کیسے دیں اسی طرح ہمارے جو حکمران ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم کچھ نہیں کر سکتے یہ تو سات سمندر پار اتنی دور ان کے علاقوں سے مسئلہ ہے اور بڑے بڑے ملک طاقتور جو ہے ایک طرح سے امریکہ ہے یورپ ہے اس کے پشت پر کھڑے ہیں اور اس کے ظلم کو باقاعدہ وہ پروموٹ کرتے ہیں اور اس کو پروٹیکٹ کرتے ہیں اسرائیل کو ہر طرح سے اسرائیل کے پیچھے اتنی زبردست قوت ہے ان لوگوں کی کہ چاہے لاکھ ہم لوگ باتیں کرتے رہ جائیں مسلمان ممالک متحد ہو جائیں گے تو یہ کر لیں گے کوئی مسلم ممالک آگے بڑھ جائے گا یہ کر لے گا ایران نے جو ہے اپنی کوششیں پوری کر کے دیکھ لیں لیکن حقیقت یہ ہے کہ ان کے پیچھے سے جو حمایت ہے مدد ہے اور وہ جو ان کی ایک تسلسل کے ساتھ مدد ہے وہ ختم نہیں کر سکتے اور یہ وہ کرتے رہیں گے یہ اس معاملے کے اندر الکفر و ملت الواحدہ کا واقعتاً مزداق ہے کہ یہ لاکھ آپ سے جو ہے وہ ٹریلینس آف ڈالر کے معاہدے کر لیں مذاکرات کر لیں آپ کو جو ہے اپنی ٹریڈ اور دوسرے جو ہے وہ مادنی ذخائر کے جو ہے وہ سہانے خواب دکھا لیں کہ ہم آپ کی ترقی آپ کی خوشحالی میں برابر کے شریک ہیں عرب ممالک سے دوستی کی پینگیں دکھا لیں لیکن حقیقت یہ ہے کہ یہ سارے متحد ہیں اور سامنے بظاہر یہ آکے کے اپنے آپ کو غیر جانبدار ظاہر کرتے ہیں جیسے کہ اسرائیل کو بھی سمجھا رہے ہیں کبھی اسرائیل پہ بھی غصے ہو رہے ہیں کبھی ایران پہ غصے ہو رہے ہیں یا کبھی دوسرے ممالک پہ غصے ہو رہے ہیں لیکن اندرونِ خانہ صرف اور صرف جو ہے یہ اسرائیل کے ہی دل سے حامی ہے اسرائیل کو کسی بھی لمحے کسی بھی ایک لمحے کے لیے بھی یہ تاثر یا یہ محسوس نہیں ہونے دیتے کہ ہم تمہارے پیچھے سے ہٹ گئے ہیں یا ہماری مدد شامل نہیں ہے اندرون خانہ نے سمجھے ایک ہی چہرے ہیں یہ ٹرمپ امریکہ کا ہے وزیر اعظم ہے نیتن یاہو اسرائیل کا ہے لیکن کوئی فرق نہیں ہے دونوں کے اندر دونوں کی تھنکنگ ایک ہے دونوں کا مزاج ایک ہے دونوں کا آ, نظریہ ایک ہے دونوں کا مقصد ایک ہے مزائم ایک ہے اور حقیقت یہ ہے کہ دونوں ایک دوسرے کے کندھے پہ ہاتھ رکھ کے چلتے ہیں اور دنیا کو یہ باور کراتے ہیں کہ شاید جیسے کہ ایک ہم ان سے الگ ہیں لیکن کر کیا سکتے ہیں اس کے اندر اچھا مفتی صاحب یہ یہودی قوم ایک زمانے میں کے آدم بڑا ظلم چکی ہے تو ہوتا ہے کہ مظلوم جو ہے اس کی نفسیاتی ہے کہ وہ بعد میں ظالم بن جاتا ہے تو یہ بڑا مسلمانوں پر کیوں نکال رہا ہے بس جس علاقے عیسائیوں نے جن علاقوں میں لا کے آباد کیا گیا ہے اور ان کی قوم کو یہ باور کرایا گیا ہے کہ بھائی یہ تمہارا بیت المقدس تمہارا علاقہ ہے یہاں تو اصل میں حضرت سلیمان علیہ السلام کی بنی اسرائیلیوں کی حکومت تھی مسلمانوں نے تو ان علاقوں سے کو تم سے چھینا ہے کبھی سلطان صلاح الدین ایوبی نے چھین لیا تو کبھی جو ہے اس سے پہلے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں بھی یہاں پر حکومت مسلمانوں کی قائم ہو گئی تھی ان کو خالی تو نہیں کرایا گیا تھا لیکن محمد بن فاتح نے آ کے جو ہے وہ باقاعدہ ان کو آ کے خالی کرا لیا تو علاقہ تو خالی کرایا تھا مسلمانوں نے اصل میں عیسائیوں سے حکومتیں عیسائیوں کی تھیں لیکن یہ وہاں پر اس وقت بھی موجود تھے اور یہ اس کو اپنا مقدس گھر اور ایک سمجھے ایک طرح سے قدیم گھر سمجھتے تھے کہ یہ ان کی ایک مقدس زمین ہے تو وہ اس کو کبھی نہیں چھوڑ سکتے اور ابھی تک بھی وہ اس کے دعوے دار ہیں کہ یہ حیکیہ سلمانی اور یہ سلیمان علیہ السلام کی یادگار ہے مسلمان کب سے اس کے دعوے دار ہو گئے یہ تو ہماری ہیں ان کی قوموں کو یہ گھٹی میں پلا دی گئی ہے یہ بات اور اسی وجہ سے جو ہے وہ اس جگہ کو کلیم کرتے ہیں کہ یہ تو ہماری سرزمین ہے حالانکہ بیچ میں دو سو سال چار سو سال ہزار سال مسلمان یہاں آئے ان کی حکومتیں رہیں اس کے بعد ان کی ملکیتیں ہو گئیں بڑی اچھی ایک ویڈیو میں نظر آئی تھی اس کے اندر ایک انگریز نے بنائی تھی کہ لندن کے اندر ایک آدمی جو ہے وہ اپنے گھر میں جاتا ہے اور وہاں پہ جا کے کہتا ہے کہ دیکھتا ہے کہ اس کے گھر کے اندر کوئی دوسرا آدمی گھسا ہوا ہے تو وہ کہتا ہے کہ آپ کہاں سے آ گئے یہ تو میرا ہے تو اس نے کہا ہے ہاں؟ میں تو گریس کو گریک یعنی کہ وہ تھے جو رومن امپائر گریس کی دارالحکومت اس نے کہا ہے میں گریک اس نے کہا بھائی تو ٹھیک ہے آپ گریک میں ہوں گے تو گریک کی سلطنت تو یہاں سے بہت دور ہے اس کا ملک میں یہ برطانیہ ہے اس نے کہا آپ کو نہیں معلوم آج سے پانچ سو سال پہلے گریک کی سلطنت جو ہے وہ برطانیہ کی سرحدوں تک میں شامل تھی اور برطانیہ اور اس کے ملحقہ علاقے فرانس اور یورپ کے اکثر علاقے گریک اور رومن سلطنت کے ماتحت تھے تو اس لیے یہ میری زمین ہے اور میں اس کا اصل حقدار ہوں وہ بے یعنی کہ وہ ہکا بکا اس کی شکل دیکھنے لگا کہ یعنی کہ یہ پانچ سو سال میں ایک دم اٹھ کے آ گیا اور آ کے بیٹھ گیا اور اپنے حق جتانے کا دعویٰ کر دیا نہ اس کے بعد ڈاکومنٹیشن نہ ملکیت نہ کچھ لیکن اپنے آپ کو جو ہے وہ میں خود صحیح سمجھ رہا ہے تو اس وقت دیکھا جائے تو اسرائیلیوں کا بھی یہی حال ہے کہ اپنے آپ کو میں خود وہ سمجھتے ہیں کہ یہ ہماری یہ حال ہے کہ پچھلے ہزار سال سے جب مسلمان ہیں اس کی ملکیتیں ان کے پاس ہیں ان ان کے پاس حکومت ہے ان کے پاس کے لوگوں نے ان کی زمینیں خریدی ہوئی ہیں پراپر ان کو پے کیا ہوا ہے تو اب ان کی ملکیتیں ہوں گی نا ہزار سال بعد اٹھ کے آگے دعویٰ دائر کر دینا کہ نہیں یہ تو ہماری تھی مقدس سرزمین ہے اور اس طرح ان کی سیٹلمنٹس کو جا کے قبضے کرنا اور اپنی آبادیوں کو بڑھانا ان کو ان کے علاقوں سے نکال دینا یہ سوچتے ہوئے کہ یہ آج سے دو ہزار سال پہلے چونکہ ہمارے جو ہے وہ فور فادر اس کے اندر رہتے تھے اس لیے ابھی ہماری زمین ہی ہے یہ بھی قوفانہ بات ہے جو ریاست بناتے کسی جگہ میں تو اس کی کچھ رائی ہوتی ہوں گی کیا یہودی ان شرائط پر پورا اترتے ہیں اگر اترتے ہیں تو پھر ہمیں اعتراض نہیں ہونا چاہیے ریاست بنانے کے لیے نا اس کا حقیقی جانشین دیکھیں زمینوں کے اصل وارثین وہ ہوتے ہیں جو وہاں کے علاقے والے ہوتے ہیں پوری دنیا جانتی ہے کہ یہ آباد کار ہیں یعنی ان کو ویسٹرن سے ورلڈ سے پولینڈ سے ہنگری سے دوسرے علاقوں سے لا کے جرمن سے ہٹلر کے دور کے بعد لا کے آباد کیا گیا تھا ان میں سے کوئی ایک بھی یہاں تھا نہیں ٹھیک <سؤال> ہے <سؤال> ان کے دو ہزار سال پہلے یہ یہودیوں کی علاقوں کے علاقے تھے لیکن وہ چلے گئے نا یہاں سے اس کے مسلمانوں کے علاقے ہو گئے اب جب مسلمانوں کے علاقے ہیں ان کی سرزمینیں ہیں ہزار سال سے وہ آباد ہیں تو اب یہ آج سے پچاس ساٹھ سال پہلے ستر سال پہلے ان کی ویڈیوز موجود ہیں کہ باقاعدہ جرمن سے اور پولینڈ سے یہ اٹھ کے آئے یہاں پر آ کے اور انہوں نے آ کے منتیں اور سماجتیں کر کے اپنے لیے جگہ مانگی کہ خدا کے لیے ہمیں پناہ دے دو ہمیں دنیا نے جو ہے وہ دھتکار دیا لیکن تم نہ دھتکارنا اور فلسطین کے اپنے قبائلی لوگوں نے انس علاقے والوں نے جو اوریجنل عرب ہیں انہوں نے ان کو زمینیں دی انہوں نے ان کو رہائش دی وقتی طور پہ کہ بھائی جب تک ان کے حالات خراب ہیں ٹھیک ہے یہ رہیں ہماری یہاں ہم ان کے لیے اپنا دل کھولتے ہیں اور برطانیہ نے چونکہ آزادی دلائی تھی فلسطین کو آپ جانتے ہیں فلسطین کو آزادی اور برطانیہ نے دلائی تھی اس سے پہلے برطانیہ کی حکومت تھی جس طرح پاکستان میں برطانیہ کی حکومت تھی تو جب برطانیہ سے فلسطین آزاد ہوا تو اس وقت میں برطانوی گورنمنٹ نے فیصلہ کیا کہ ہم چند یہودی لا کے یہاں پہ آباد کریں گے اور کچھ ان کی آباد کار ہونے کے بعد پھر ان کو اتنا مضبوط کرتے چلے گئے برطانوی کہ باقاعدہ ان کو اسلحہ فراہم کیا ان کو فورس فراہم کی اور برطانیہ کی فوج نے سب سے پہلی جنگ لڑی ہے اسرائیلیوں کے لیے اسرائیل کی اس وقت اپنی فورس اپنی آرمی نہیں تھی اسرائیل کا ملک نام کا کوئی وجود نہیں تھا برطانوی فوج نے جو ہے وہ اسرائیلی اسرائیلیوں کے لیے جو ہے جنگ لڑی یہاں پہ یہاں کے مقامی لوگوں سے جنگ لڑ کے پھر ان کو جو ہے وہ تحت کیا اور چند چل علاقوں <tvary> <tvary> کے اوپر ان کی جو ہے حکومت یا ان کی جو ہے وہ ایک طرح سے قبضہ ڈکلیئر کروا دیے کہ بھائی یہ چند علاقے تو ان کے <tvary> پاس ہیں باقی آپ کے علاقے آپ کے پاس ہیں اچھا کیا ہو جائے کہ اتنی بڑی بڑی طاقتیں ان پر رحم کھاتی ہے اور مسلمانوں پر اتنا ظلم کر رہی ہے کیا؟ اصل میں ان کی یہودی لابی کی مضبوطی ہے کہ معاشی طور پہ اکنومکلی دنیا کے اندر ایک طرح سے آپ جانتے ہیں جتنے بھی بینکس ہیں ورلڈ بینک ہو گئے آئی ایم ایف ہو گئے یہ سارے یہودیوں کے دنیا کے اندر جو بڑی موسٹ پاپولر برینڈز ہیں بکنے والی چیزیں ہیں وہ اکثر ان کے پروڈکٹ ہیں یہودیوں کے ہیں ان کا منافع ان کو جاتا ہے پھر اگر آپ دیکھیں تو امریکہ کے اندر جو ایک اسٹیٹ ہے اسٹیبلشمنٹ ہے اس کے اندر ان کا بڑا اثر و رسوخ ہے اور وہ یہودی لابی جو ہے وہ وہاں پہ بھی بہت زیادہ کارآمد ہے تو یہ بڑے بڑے لوگ جو ہے ایک طرح سے ان کے جو ہے وہ غلام بن جاتے ہیں اور پھر وہ ان کی پس پردہ حمایت اور ان کے لیے جو ہے مفادات میں فیصلے کرتے ہیں آپ وال اسٹریٹ دیکھ لیں امریکہ کو چلانے والی جو وال اسٹریٹ ہے جس کی سرمایہ کاری سے پورا امریکہ جو ہے وہ اپنی معاشی پیروں پہ کھڑا ہوا ہے وہ وال اسٹریٹ ساری کی ساری یہودیوں کے انڈر کنٹرول ہے تو اس لیے جب اتنے بڑے سرمایہ دارانہ طبقے سے تعلق رکھنے والے لوگ ہوں اور ان کے مفادات ایک علاقے سے وابستہ ہو جائیں تو بہت مشکل ہے ان لوگوں کے سرمایہ کو یا ان کے مفادات کو ٹھیس پہنچا دینا غریبوں کا تو دنیا میں کوئی پرسالِ حال نہیں ہے اسی طرح جس کے بعد طاقت نہیں ہے اس کا تو کوئی پرسان حال نہیں ہے تو لوگ غریبوں کو اور بے یار و مددگار لوگوں کو مدد کیوں کریں گے جو امیر ہیں طاقتور ہیں اور اثر و رسوخ رکھنے والے ہیں پیسہ رکھنے والے ہیں اسی کی فریاد سنی جاتی ہے تو ویسٹرن ورلڈ بھی ایسا ہی ہے اچھا مفتی صاحب بہت سے لوگ جو ہے دو دو ریاستی حل کو جو حل بتاتے ہیں کیا یہ واقعی میں حل ہے یا پھر صرف ایک لولی کوپ یا چورن ہے دیکھیں دو ریاستی حل تو اقوام متحدہ کہتا ہے نا جو مقامی لوگ ہیں وہ تو دوسری ریاست کو مانتے ہی نہیں ہیں اور امریکہ کہتا ہے دو ریاستی حل ورنہ اقوام متحدہ بھی نہیں کہتا اقوام متحدہ بھی یہ کہتا ہے کہ فلسطین کا ہی اصل ملک ہے یہاں پہ اسرائیل تو قابضین ہے اور مقبوضہ علاقے ہیں وہ الگ بات ہے کہ اب ان کا غلبہ ہر چیز کے اوپر اتنا زیادہ ہو چکا ہے کیا ایسا لگتا ہے کہ واقعی وہاں پہ اسرائیل بھی ایک ملک ہے اور فلسطین بھی ایک ملک ہے بلکہ اب تو اکثریت اسرائیل کے ملک کے اندر داخل ہو گئی ہے فلسطین کے علاقے چھوٹے چھوٹے سے رہ گئے تو یہ مسئلہ تو ہے بہرحال دو ریاستی حل فارمولہ نہیں ہے یعنی ہمارے نزدیک قابل عمل نہیں ہے لیکن مصالحانہ کوئی بھی طرز جو جنگ کو ختم کر کے وہاں کے لوگوں کے لیے امن کا سکون کا اطمینان کا باعث بڑھ جائے اور اس کی طرف قدم بڑھانا یہ اب حکمرانوں کی ذمہ داری ہے کیونکہ اتنی طاقت تو بہرحال سب کو پتہ چل گیا کہ ابھی فی الحال ان کے اندر نہیں ہے کہ ان اسرائیلیوں کو یہاں سے نکال سکیں یا ان کو ختم کر سکیں یا اسرائیلیوں کو صفحہستی اس سے مٹا سکیں ان کے اندر اتنی طاقت و ضرورت تو ہے نہیں تو جب طاقت و ضرورت نہیں ہے لڑنے کی تو انسان کو اس جنگ کو شروع نہیں کرنا چاہیے جس جنگ کو ختم نہ کر سکتا ہو تو بہتر یہی ہے کہ فی الحال مذاکراتی ٹیبل پہ بیٹھ کر کچھ نہ کچھ معاملات کو طے کیا جائے کم از کم غذا کے لوگوں کی ایک زندگی زندگی جو اجیرن بنی ہوئی ہے ظلم و ستم ہے آئے دن کے دھماکے ہیں کیا ان کی زندگیاں تھیں آج سے تین سال چار سال پہلے بہترین اور اللہ تعالیٰ نے سہولت والی اور عافیت والی زندگی سے نوازا ہوا تھا ہمارے پاس وہ وسائل وسائل اسباب وہ سہولیات نہیں تھی جتنا خوبصورت وسائل اسباب سہولیات میں نے دیکھا ہے کہ فلسطینیوں کے پاس تھی دو ہزار بائیس تیئیس تک میں لیکن پھر اللہ نے ایسا ان کے اوپر آزمائش اور امتحان اور صبر کا لیا کہ آج ان کی سارے دن کی محنت کا معراج صرف یہی ہے کہ ایک روٹی مل جائے جب ویڈیوز آتی ہیں دیکھتے ہیں کہ باپ جو ہے سارا دن آٹے کی لائن میں لگ کر ایک روٹی کے لیے جو ہے وہ لے کر آ رہا ہے کہاں گیا دین کہاں گیا ایمان کہاں گیا مدارس کہاں گئے مساجد کہاں گئی وہاں کی ترقی کی باتیں انسان جب بھوک سے مر رہا ہوتا ہے تو روٹی اس کا ممبا محبر بن جاتی ہے تو آج بچارے فلسطینی عوام کو دیکھ کر وہی ایک حسرت زدہ ایک اور ایک جو ہے وہ افسردہ سی قوم نظر آتی ہے جس کے لیے ساری زندگی کی خوشی یہی ہے کہ کبھی کسی ملک کے آگے بھکاریوں کی طرح بھیک مانگ رہے ہیں کبھی کسی ملک کا شکریہ ادا کریں کبھی کسی ملک سے مدد مانگ رہے ہیں تو اپنے بل بوتے پر کچھ بھی نہیں رہا بیچاروں کے ہاتھ میں اور دنیا نے ان کا ساتھ چھوڑ دیا اب سوائے اس کے کہ یا تو وہ زخمی ہوں زخم اٹھائیں شہادتیں اٹھائیں روز کی لاشیں اٹھائیں یا پھر سوائے اس کے کہ جہاں بچے کچے لوگ بچے ہیں تو وہ مشکل سے ان کو روٹی مل جائے یہی ان کے لیے بڑی غریمت کی بات <تصفح> ہے اچھا مفتی صاحب دو صورت ہے ایک، ایک تو یہ کہ بزدری کی مارا جائے کیونکہ اتفاق ہے کہ اسرائیل کسی قسم کی کوئی خراب تسلیم نہیں کرتا اقوام متحدہ کی بھی نہیں مانتا بالکل تا. نہیں مانتا اور حق. حقیقت بھی یہی ہے کہ اصل میں امریکہ اور برطانیہ یہ چاہتے ہی نہیں ہیں یہ سامنے سامنے دونوں کو بلاتے ہیں مذاکراتی ٹیبل پہ بٹھاتے ہیں اور پھر کہتے ہیں کہ نہیں ایسا ہے چونکہ حماس نہیں مان رہا اس لیے مسئلہ ہو گیا اب فلانا نہیں روڈے اٹکا رہا ہے اس لیے مسئلہ ہو گیا چاہتے اصل میں خود نہیں ہے جو برطانوی اور امریکی اور یہ سپر پاور ہیں یہی نہیں چاہتے کہ یہ مسئلہ حل ہو یہ چاہتے ہیں کہ یہ مار مار کے برکس نکال دیں ان فلسطینیوں کا یہاں تک کہ ان کے لیے بس ایک ہی آپشن ہو کہ یہ بس یہاں سے جان بچا کے زندگی کی بھیک مانگیں کہ اگر ہمیں زندگی مل جائے اور ہمیں کہیں بھی ہمیں سمندر میں اٹھا کے پھینک دیا جائے آگے آگے پیچھے کر دیا جائے لیکن ہمیں بس غزہ سے نکال دیا جائے وہ چاہتے ہی ہیں کہ یہ اس کنڈیشن میں چلے جائیں فلسطین کے کرنا کرنا بالکل ٹھیک ہوا نا پر کیونکہ انہوں نے آکے کسی نے کسی دن حملہ کر کے دیس نیس کرنا ہے اس سے چھے بندہ اقدامی حملہ کریں بلکل ایسا ہی ہے ابھی فیلحال تو اس حماس کی ہی کاروائیاں ہیں اگر کوئی دفاع ہے فلسطینیوں کی طرف سے تو وہ حماس کا ہی ہے ہم ان کی مزید حوصلہ افضائی شکنی تو نہیں کر سکتے کہ وہ یہ بھی نہ کریں ایک جب ایک جانور ہوتا ہے نا بلی اس کو بھی جب دیوار سے لگا دیا جائے تو وہ بھاگتی رہتی ہے ڈرتی رہتی ہے پیچھے جاتی رہتی ہے لیکن جب اسے کوئی سہارا نہیں ہوتا جب اسے کوئی آسرا نہیں ہوتا تو اس کے لیے بھی آخری آپشن یہی ہوتا ہے کہ آگے بڑھ کے پنجہ مار دیں تاکہ وہ ہو سکتا ہے اس پنجہ مارنے سے سامنے والوں کو پیچھے کر دیں تو حماس بس یہی کر سکتا ہے کہ وہ پنجہ مارے ورنہ بہرحال حقیقت تو یہی ہے کہ بیچاروں کے پاس اسباب و وسائل ان کے پاس بھی کچھ نہیں ہے ہاں جو ان کے بخدر طاقت وسعت کے کچھ نقصان پہنچان کی ہوتی ہے وہ پہنچا دیتے ہیں اس سے زیادہ بہت مشکل ہے اور ہمارے پاکستان جو فیلڈ مارشل مدیر سب بھی ابھی انتہائی قریب ہو چکے ہیں ٹرم صاحب کے یہ کیوں نہیں ان کو کچھ ہدایت دیتے ہیں ہمارے آرمی چیف ہو کی اور ہمارے جو ہے حکمرانوں کی کیا وہ اوقات ہوگی جو سعودیہ کے حکمرانوں کی اور قطر کے اور امارات کے اور بحرین کے ان کے حکمرانوں کی وہ تو ان کی جھولی میں پڑے ہوئے تو جب اتنے اتنے طاقتور حکمران اور سمجھے وہ لوگ بھی کچھ نہیں کر پا رہے تو بیچارے ہمارے تو نہ تین میں نہ تیرہ میں یہ تو بیچارے بہت ہی کمزور ہیں ان کے آگے کیا کر سکتے ہیں کچھ بھی نہیں کر سکتے سوائے اس کے کہ اپنا ہی نقصان کریں گے اگر اس طرح کسی جنگ کو اپنے سر پہ لے لیں گے تو جو حالات ان کے ہیں اللہ نہ کرے اللہ نہ کرے وہ حالات یہاں بھی پیدا کر دیے جائیں گے ان کی تو حکومتیں چلتی ہی اسلحہ بیچنے پر ہیں وہ تو چاہتے ہیں دنیا میں آگے لگتی رہے اسلحہ بکتا رہے لوگوں کو جو ہے کیا کہتے ہیں قتل و غارت گری میں ملوث کرو جنگوں میں ملوث کرو اور پھر اس کے بعد ان کو اسلحہ بیچو کیونکہ ان کے پاس تو بنانے کے لیے نہ ہتھیار ساز کمپنیاں ہیں نہ ان کے پاس ٹیکنالوجی ہے نہ ان کے پاس تیارے ہیں جو چاہیے ہوگا ان کو ہم سے ہی چاہیے ہوگا تو ایک طرف سے مارتے بھی ہیں اور دوسری طرف سے مال کھینچتے بھی ہیں ہم سے تو یہ تو ہے ہماری مجبوری ایرانی مدد یہ ختم ہو چکی ہے مزید اس کے اور کب تک ایران ساتھ دیتا رہے گا دیکھیں ایران تو اپنی پروکسیز کی جس طرح پہلے مدد کرتا تھا وہ کرتا رہے گا لیکن وہ الگ بات ہے کہ کب تک کرے گا وہ خود اتنا مضبوط ملک نہیں ہے وہ خود سینکشنز کا اور دوسرے مسائل کا شکار ہے بہرحال اقوام متحدہ ایران اکیلا کچھ نہیں کر سکتا اور ضرورت اس چیز کی ہے کہ اب حکمران آگے بڑھے ہیں اب جب یورپ کے دیکھیں حکمران آتے ہیں دکھانے کے لیے آتے ہیں چاہے لیکن آتے ہیں مدد کرتے ہیں اور آ کے کچھ نہ کچھ جو ہے یورپ کی سڑکوں کے اوپر جو ہے کافی زیادہ ریلیاں اور احتجاج اور اپنیاں دبانے کی کوشش بھی کرتے ہیں ان کو لیکن لوگوں میں جذبات اتنے زیادہ ہیں کہ وہ اس کو دبا نہیں پاتے اس کے بل بوتے کے اوپر یا اس کے جو ہے تھوڑا سا ان کے اوپر مرہم رکھنے کے لیے دکھانے کے لیے وہ مدد کرتے ہیں فلسطینیوں کی حمایت میں چار لفظ کہہ دیتے ہیں تو یہ تو ہے کہ کم از کم وہ اتنا تو کرتے ہیں اچھا مفتی صاحب یہ ایک سوال کسی نے پوچھا تھا کہ سایونی اور عام یہودی میں کیا فرق ہے یہودی جو ہیں وہ سمجھیں بنی اسرائیلی ہیں اور وہ خالصتاً دین یہود پر عمل کرنے والے ہیں اور کوئی بھی ہو سکتا ہے وہ یہودی لیکن سہیونی خاص اسرائیل کے حامی اور زائنسٹ کہلاتے ہیں کہ جو اسرائیلی ریاست کو سپورٹ کرتے ہیں اس کے لیے جو ہے ان کا یہودی ہونا بھی ضروری نہیں ہے کہ کوئی بھی عیسائی بلکہ مسلمان بھی سہیونی ہو سکتے ہیں جا. زائنسٹ مسلمان بھی ہوتے ہیں ہاں جی دنیا میں بہت, بہت سارے ہزاروں لاکھوں مسلمان بھی ہیں جو زائنسٹ ہیں یعنی جو اسرائیل اسٹیٹ کو سپورٹ کرتے ہیں اور وہ دنیا کے اندر جو دجالیات الومینٹی اور اس طرح کی چیزوں کو پروموٹ کر ایک کے آ, آ, عالم تھے انہوں نے داڑی واڑی شیپ کر کے کہہ رہا تھا میں زائنسٹ ہوں اسلام آباد میں جنڈے بھی گاڑے ہوتے ہیں بالکل دی. ایسے ہیں کچھ نہ کچھ اس طرح کے <laughs> نکل آتے ہیں کسی نہ کسی بھیس کے اندر جاسوس کے اندر مختلف جگہوں پہ کام کرتے رہتے ہیں اور پھر اس کے بعد ان دی اینڈ جب ان کا کام اور مشن پورا ہو جاتا ہے وہ اپنے آپ کو ایکسپوز کر دیتے ہیں ٹھیک جو مسلمان زائنس بنتا ہے کچھ سہولیات بھی ملتی ہیں صرف بہت پیسہ ملتا ہے اتنا پیسہ ملتا ہے کہ آپ کی سوچ ہے اتنی سہولیات دیتے ہیں اتنا پیسہ دیتے ہیں اس کو فل سیکیورٹی دیتے ہیں اس کو مستقبل کے سہانے خواب دکھاتے ہیں اس کو فیوچر کے نیشنلٹیاں آفر کرتے ہیں کہ تم جو ہے امریکہ میں تم یورپ میں تم دنیا کے جس ملک پہ انگلی رکھو گے اس ملک کا تمہیں جو ہے ویزا اور اس ملک کی نیشنلٹی تمہارے حوالے کریں گے تمہیں اس وقت کہنا نہیں یہ،, یہ کام کرنے اور ایسا نہیں ہے کہ وہ یہ نہیں دیتے اتنے پکے ہیں اپنی بات کے اندر کہ جو ان سے وفاداری کرتا ہے یہ اس کو بچانے کے لیے ہر حد تک اتر جاتے ہیں اپنے لوگوں کو بچانے کے لیے اپنے جاسوسوں کو بچانے کے لیے اپنے افراد کی نگہداشت کے لیے جبھی تو دنیا ان پہ اعتماد کرتی ہے لوگ پیسے کی لالچ میں بک جاتے ہیں لوگ ایمان کے سودے کر تک کر لیتے ہیں کیوں اس لیے کہ ان کو پتا ہے کہ یہ لوگ اپنے لوگوں کا ساتھ نہیں چھوڑتے جبکہ ہمارے لوگ جو ہے اللہ معاف کرے وقتی طور پہ کام لیتے ہیں اس کے بعد پھر پیچھے ہٹ جاتے ہیں مشکل وقت میں ساتھ چھوڑ دیتے ہیں تو اسرائیلی ریاست کو سپورٹ کرتا ہے تو وہ کافر ہو جاتا ہے ایسا تو نہیں ہے کہ وہ کافر ہو جائے گا کافر تو کفری نظریات کا نام ہے ہاں لیکن سیاسی طور پہ وہ غلطی کوئی نظام نہیں ہے کہ یہاں پر ہم گریٹر اسرائیل بنائیں گے دجالی حکومت ہوگی گریٹر اسرائیل کی تو ایک طرح سے کہانیاں ہیں نا کانسیپٹ ہیں ان کی نگاہ میں ہے بنے گا ہمارے یہاں تو ایسا کوئی کانسیپٹ ہے ہی نہیں کہ یہ بنے گا یا اس طرح کا کوئی منصوبہ و حدیث میں کہیں آیا ہو کہ اس طرح بن سکتا ہے تو یہ تو بات بےکار کی ہے کہ گریٹر اسرائیل جو ہے وہ بن جائے گا کیونکہ اسرائیل کی تو آبادی بہت چھوٹی سی ہے ریٹر اسٹائل کا جو رقبہ بیان کرتے ہیں اس کے لیے تو کروڑوں اربوں کی آبادی چاہیے جو وہ ہے نیند کے پاس ہاں یہ الگ بات ہے کہ وہ اپنا اثر و رسوخ اس علاقے کے اندر اسی طرح جاری رکھیں آس پاس کے علاقوں کو اپنے ماتحت رکھیں اور ان کے اندر اپنی جو ہے منمانی حکومتیں بناتے رہے گراتے رہیں اپنے ایجنٹس ان علاقوں کے اندر پھیلا کر جو ہے وہ اپنی جو ہے دکان چمکاتے رہیں اپنے آپ کو مضبوط اور طاقتور رکھیں یہ وہ کر سکتے ہیں بالکل کچھ لوگ ایسے ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ یہ سیاسی مسئلہ ہے مذہبی نہیں ہے سکتے اس کو کمزور کرنے کے لیے اسی باتیں کرتے ہیں یا واقعی میں یہ مذہبی بھی ہے؟, بھی ہے سیاسی بھی ہے لازمی اسی بات ہے مذہب کی بنیادیں اس کے پیچھے ہیں یہودیوں کا جو کانسپٹ ہے نظریہ ہے وہ اس کے لیے جو تالمود اور دوسرے کتب کی حوالے نکال نکال کے پیش کرتے ہیں اپنے بائبل کے اور توریت کے حوالے پیش کرتے ہیں اس سرزمین کو اپنا ثابت کرنے کے لیے تو ایک مذہبی ٹچ تو وہ دیتے ہیں اور مسلمان بھی اس کو اپنا ایک طرح سے ایک مذہبی رنگ دیتے ہیں اس طور پر کہ ان کا یہ قبلہ سالس ہے بیت المقدس مسلمانوں کا قبلہ اول ہے اور قبلہ اول ہے مسلمانوں کا اور تیسری مسجد ہے مسلمانوں کی جو سب سے زیادہ عظیم ہے جس کا حدیث میں ذکر آیا ہے کہ تین مسجدوں میں نماز پڑھنے کی فضیلت ہے اور ان میں تیسری مسجد جو ہے وہ یہ بیت المقدس کی مسجد ہی آتی ہے تو مسلمانوں کا بھی مذہبی ایک گہری وابستگی ہے اس علاقے سے اس جگہ سے اور یہودیوں کی بھی ہے حتیٰ کہ عیسائیوں کی بھی ہے لیکن فی الحال عیسائی جو ہے وہ اس کے اندر جو سارے سارے منظرنامے سے غائب ہیں اس طور پر کہ انہوں نے یہودیوں کو ہی اپنا پیشوا اپنا رہبر اور اپنا رہنما قرار دیا ہوا ہے اچھا مختلف یہ فنڈنگ ایشو آتا ہے کہ ہم جو ہے کس ادارے کو پیسے دیں جماعت جماعت اسلامی بھی ہے جے یو آئی بھی ہے اور دارالعلوم کا ادارہ بھی ہے بیت السلام کو بھی ادارہ ہے تو آپ کو ایسا مستند ادارہ جہاں سے جو ہے آپ کو یقین ہوگی اندا تو وہاں پوچھ نام تو ہم کسی کا نہیں لے سکتے کہ خلانہ مستند ہے اللہ تعالیٰ ہی بہتر جانتے ہیں لیکن جو اہل علم اور محاطین علماء اور دیانتدار علماء اور جو بھی ویلفیئر والے اس طرح کے کام کر رہے ہیں انسان اپنی ثواب دید میں جس کے اوپر بھروسہ رکھتا ہو جس کی اوپر اطمینان ہو جس کے بارے میں تحقیق ہو کہ یہ لوگ واقعات وہاں پر حقیقی معنوں میں پیسے پہنچا دیتے ہیں تو وہ اس کو پیسے دے دے وہاں پر ان شاء اللہ اللہ تعالیٰ کا ثواب مہیا کر دیں گے پہنچانا ہے نہ پہنچانا ہی ان کی ذمہ داری ہے پھر اس کو تو ان شاء اللہ خرچ کرنے کا ثواب مل ہی جائے گا جو خرچ کر رہے ہیں